ਸਿੱਖ ਕੰਡਾ ਬੰਦਰਾਵਾਂ ਰਹਾ ਬੰਦਾਂ ਲੇਲਾਲ ਮੀਰ Yet if the time Bukhari and the Shirkat Karam, you should use a Azim Tar Allah Talas of Yama Akar Yota, Shukur Kuru, Yota Hamdul Kuru, Kamshu, Ismano, Aerobe Zundalal, Tishu Sutari to Sahamdu Shuban, Susana Shuban, Yushkin Zatus Laikshu, Yusuf Pandas Zat Kutra Pane Bayan Karan. Repeat Yastamat. Qurani Quran entered yasta hadith hadith entered yasta fikai fikra entered yasta islami islam imani iman har cheez iske andar islamiyat badhai ja rahi hai isliye insaan ko in idaron ko apne liye bahut bada sarmaya samajhna chahiye taqat woh sun ka chahiye aur tum us khatam woh shia imam bukhari alayhi rahma woh ghusl pat atar matha aur tum pat us kya ye hadith shari dhan lakhne سر مبارک یت ادارس یمتی ہتلاون بہار ون فلائی لجمس چکم لن ون فلائی لجمس چکم لن ون فلائم یت بار بار انشاء سونی مدرس پوشی بون سرمائی علاقس سونی مدرس پوشی بون سرمائی علاقس سلراوی گت فلراوی کم کم پوش علاقس پروردگارم کر اوڑے اشکنائی یدت تم چھم سحل کی یو اور آئی ایس گناہ ہے یور گسو انشاءاللہ سوار آدھی اندر یہ من چیزوں میں تصور ہے اس میں کی اور بہم کو گمان سمجھ کر اس میں کی یہ مدارس کیا گئی یہ حافظ کیا دو یہ مفتی کیا دو یہ عالم کیا دو یہ قرض کیا دو اور یمن مدارس ہند برکت آئی اس کت سمجھس من عالم کس بنا مفتی کس بنا حافظ کس بنا قرض کس بنا اور یہ اس حال کی سانند ماجد بنی اس دور دوب سری جنگل کھیت اور گرچ کامل مزے اس کی ساری زندگی خرچ گسان مگر الحمدللہ آج مدارس ہند برکت اور عیسائی بچی وٹنس عالمہ بنا حافظہ بنا اور تم کی چھوٹے سے قرآن سے مصطفی صلی اللہ یہاں کے ایک مسکرات یہاں کے ایک بچہ یہاں کے ایک بزرگ آج مبارک بادی کا مستحق ہے کہ الحمدللہ ہمارے اس علاقے میں اور اس سرزمین کے اوپر امام بخاری رحمہ اللہ کی عظیم ترین کتاب بخاری شریف کا افتتاح کیا جا رہا ہے سب کہیں الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وخير الأمور أعظمها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبسند المتصل منا إلى الشيخ الإمام الهمام الحافظ الحجة اسلامی رچ تا اسلامی پارتا اور اس کو ہے جو جسے چھوڑا ہوتا ہے کہ وہ لوگ مسلمان ہو بس راکے پتر سو کو اس کو سنم کھانا ماس کہ کہتے بہا ہونا ہے اس کو نا منوک بڑھ انداز چاہے سو آخر میں تے ایک بار پتر سو کو اس کو امام بھت کھانا ماس سنم کھانا ماس تا جسے چھوڑا ہوتا ہے کہ میلی بھی ہوتا تو امام مسلمان اس کے اسلام مٹو جس طرح ہم نے تھا تو مقبول ہے کہ اسلام اس پاس بن یہ خدا تعالی کے اسلام اس میں تو سچ ہوا یہ اسلام اس مدد کا خط کے ہاں صحیح مچھم کو صحیح مہم کو صحیح جانورن کو
سو ہن کاثرن اسلام کو کوئی خطرہ نہیں ہے اترو خطر چھتے خطر ہے اللہ جو کیا اس سلسلے میں پڑھنے کے سلسلے میں متعین ہوئی ہے اللہ ان کے دلوں کو ان کے سینوں کو علم کے نور سے منور فرما اے اللہ علم میں برکت عطا فرما جو باتیں یہاں کہی گئی ہے جن حضرات اس میں شریک ہوئے ہیں اے اللہ ان کے دلوں کو بھی اسلام کی محبت کے لیے کھول دے دین کی محبت کے لیے کھول دے علم کی محبت کے لیے کھول دے اے اللہ اس با برکت اور اس متبرک شروعات کو پائے تکمیل تک پہنچا دے اے اللہ تمام شروعوں سے فتنوں سے شیطان کے شر سے زمانے کی فتنے سے مفتنین کے فتنوں سے بدگاہوں کی بدگاہی سے زہرگروں کی زہر سے ظالموں کے ظلم سے حاضرین کے حسد سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرما اے اللہ یہاں علاقے میں اس وقت بارشوں کی پانی کی بہت قلت ہے اے اللہ خزانہ غیب سے اس کا انتظام فرما اے اللہ آپ جب برکتیں نازل فرماتے ہیں تو آپ کے خزانہ غیب اے اللہ زمین سے ابل پڑتے ہیں آسمان سے رحمت کے تو نازل ہوتے ہیں اے اللہ ہماری زراعت میں اس علاقے کی زراعت میں برکت عطا فرما اے اللہ اپنی برکتیں نازل فرما اے اللہ اگر اس مجلس میں کوئی بیمار ہے اس کو شفا عطا فرما اے اللہ کوئی پریشان آ رہا ہے اس کی پریشانی کو دور فرما اے اللہ ہمیں دین پر استقامت نصیب فرما دین پر ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرما